بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ألف ذا تاء ذا جيم حاء خاء دال ذال را زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء هذه حروف الهجاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ خلقنا ماضی کا صیغہ ہے، ہم نے پیدا کیا، خلقناکم ہم نے تم کو پیدا کیا، قَدْ خَلَقْنَاكُمْ ماضی پر قَدْ داخل ہوا، لَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ صورا یصور تصویرا صورت بنانا، باب تفیل سے ہے، سواد واو را مادہ، ثم صورناکم پھر وہی جمع متکلم کا صیغہ، ہم نے تمہاری صورتیں بنائی، ثم قلنا قالا سے جمع متکلم کا صیغہ، قلنا پھر ہم نے کہا، قالا لام کی پریپوزیشن کے ساتھ استعمال ہوتا ہے، للملائکاتی فرشتوں سے، کیا کہا، اسجدوا سین جیم دال سجدہ یسجدوا، اس سے آپ فعل امر بنائیں گے، جمع کا صیغہ بنے گا آپ کا اسجدوا، تم سب سجدہ کرو، اور سجدہ یسجدوا بھی میں نے جب آپ کو پریپوزیشنز کے بارے میں پڑھایا تھا تو بتایا تھا کہ یہ بھی لام کی پریپوزیشن کے ساتھ استعمال ہوتا ہے، تو آپ دیکھیں گے کہ آگے لام کی پریپوزیشن آئے گی، اسجدوا لآدم آدم کو سجدہ کرو، اور پھر اسے ملا کر پڑھیں گے تو فعل امر کا حمزہ چونکہ حمزہ الوصل ہوتا ہے لہٰذا آپ دیکھیں گے کہ پڑھنے میں وہ نہیں آئے گا، لکھنے میں رہ جائے گا، ثم قلنا للملائکۃ اسجدوا لآدم فسجدوا سجدوا سجدہ سجدہ سجدو بس انہوں نے سجدہ کیا، الا ابلیس سوائے ابلیس کے، لم یکن کانا یکونو سے، یکونو تھا، لم پیچھے لگا تو مضارع اخف ہو گیا، واؤ ڈراپ ہوا کیونکہ دو ساکن اکٹھے ہو گئے تھے، تو لم یکن نہ ہوا وہ من الساجدین سجدہ کرنے والوں میں سے، وہ سجدہ کرنے والا نہ ہوا، قالا اللہ تعالیٰ نے پوچھا، ما منع آکا منع یمنو منع کرنا روکنا، منع آکا اس نے روکا تجھے، ما منع آکا کس نے روکا تجھے، کس نے منع کیا تجھے، کس چیز نے تجھے منع کیا، اللہ تسجدا ان مضارع خفیف ہوگا، ان لا اللہ تسجدا تجھے سجدہ کرنے سے، ہم پڑھ چکے ہیں کہ ان جو ہے یہ مضارے کو مصدری معنی میں تبدیل کرتا ہے، اللہ تسجدہ کہ تو سجدہ نہ کرے، یعنی تجھے سجدہ کرنے سے کس چیز نے روکا، اذ جب امرتک امرا امرا امرو امرت امراتا امرنا، اور پھر واحد متکلم کا صیغہ بنے گا امرتو، امرتو میں نے حکم کیا کا تجھے، جب میں نے تجھے حکم کیا تو تجھے کس چیز نے سجدہ کرنے سے منع کیا یا روکا، اب ابلیس نے جو آگے سے آرگو کیا ہے وہ یہ ہے کہ کالا اس نے کہا انا خیرم منہ، سمپل جملہ اسمیہ آپ کا، انا خیرن میں بہتر ہوں منہ اس سے، اور اس نے دلیل دی کہ خلقتنی من نارن، خلق یخلقو پیدا کرنا، خلقتا تو نے پیدا کیا، نی مجھے من نارن آگ سے، و خلقتہ من تین
اور اس کو تو نے پیدا کیا مٹی سے. اب اللہ تعالیٰ نے اسے فرمایا قالا فاحبط منہا. ہا با تو آ مادہ اسے فعل امر آپ بنائیں گے. ہا بتا یہ بتو اہ بت باپ ذرا بس فعل امر بنے گا. پھر فاحبط پس اتر جا منہا اس میں سے یعنی جنت میں سے اس کو کہا حکم دیا کہ نکل جا. فما یکون لکا تیرے لائق نہیں ہے ان تتکبر فیہا. تکبر یتکبرو تکبر کرنا ان کی وجہ سے پھر فعل مضارع آپ کا خفیفوں کے استعمال ہوا. ان تتکبر فیہا کہ تو تکبر کرے اس میں. فخرج خرج یخرجو نکلنا اسے فعل امر. اخرج فخرج پس تو نکل جا. انکا من الصاغرین بے شک تو چھوٹا ہونے والوں میں سے ہے مطلب تو ذلیلوں میں سے. اب ابلیس نے جو اللہ تعالیٰ سے کہا قالا کہنے لگا انذرنی. انذرا ینذرو باب فعل اسے فعل امر بنائیں گے تو اس حمزہ کو واپس لا کے انذرا یو انذرو پھر اسے اخف کریں گے تو ان زر یعنی یو انذر علامت مضارع ہٹائی تو انذر بچ گیا پیچھے. اس نے کہا کہ انذر نی تو مجھے مہلت دے الا یومی یوب اسون باسا یب اسو سے مضارع مجھول بنے گا یوب اسو اور پھر اسے جمع کا سیگا یوب اسون. تو مجھے مہلت دے اس دن تک جب وہ دوبارہ اٹھائے جائیں گے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا قالا انکا من المنذرین تو مہلت دیے جانے والوں میں سے ہے مراد جا تجھے مہلت دی. اب جو اس نے الفاظ آگے کہے ہیں وہ بڑے توجہ طلب الفاظ ہیں. قالا اس نے کہا فبما اغویتنی اغوا یغوی گمراہ کرنا. اغویتا تو نے گمراہ کیا نی مجھ کو. فبما اغویتنی پس قسم ہے اس کی کہ گمراہ کیا تو نے مجھ کو. لا اقعدن یہ آج کا ہمارا سبق ہے جس کی وجہ سے میں یہ ساری آیات آپ کے سامنے لے کے آیا ہوں. اس میں آپ کو اسلوب جو نظر آئے گا وہ یہ پڑھنے کے بعد ہی آپ کو پتہ چلے گا. ترجمہ بہرحال وہ مفہوم ادا تو نہیں کر سکتا. قعدہ یقعدو سے یہ فعل مضارے کا انتہائی تاکیدی اسلوب آپ کو آج پڑھنے کو ملے گا. اس نے کہا کہ لاقعدن میں ضرور بے ضرور بیٹھوں گا یعنی میں بیٹھوں ہی بیٹھوں. لہم ان کے لیے کہاں پر صراطک المستقیم تیرے سیدھے راستے پر. پھر اس نے اسی اسلوب میں بات کی ثم لآتینہم میں ضرور بے ضرور ان پر حملہ آور ہوں گا. من بین ایدیہم یہ محاورہ ہے عربی زبان کا. بین ایدیہم ان کے ہاتھوں کے درمیان اور ہاتھوں کے درمیان جو چیز ہوتی ہے وہ جیسے یہ قرآن مجید میرے ہاتھوں کے درمیان ہے تو میرے سامنے تو سامنے کے لیے یہ لفظ استعمال ہوتا ہے. ثم لآتینہم من بین ایدیہم پھر میں ان پر حملہ آور ہوں گا ان کے سامنے سے. ومن خلفہم اور ان کے پیچھے سے. وعن ایمانہم ان کی دائیں جانب سے. وعن شمائلہم اور ان کی بائیں جانب سے. اور اس نے کہا کہ ولا تجدو وجدا یجدو پانا تجدو تو پائے گا. لا تجدو تو نہیں پائے گا. اکثرہم ان کے اکثر کو شاکرین شکر کرنے والا. قالا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اخرج منہا نکل جا اس میں سے. کس حالت میں؟ مذعوماً مدحورا. یہ ہمارا منصوبات کا ٹاپک ان شاء اللہ تعالیٰ شروع ہو جائے گا. فعل کے
ہونے کے وقت فاعل یا مفعول کی حالت بیان کرنے کے لیے ایک حالت نصب میں اسم استعمال ہوتا ہے، وہ ہمارا منصوبات کی فہرست میں انشاءاللہ میں آپ کو ڈیٹیل سے پڑھا دوں گا. صرف میں نے آیات آپ کے سامنے اس لیے رکھی ہیں تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ ہم کیا کچھ پڑھ چکے ہیں، اور جو ایک دو چیزیں رہتی ہیں وہ انشاءاللہ تعالی ہم نے اسے پڑھ کر جو قرآن مجید کا ایک ریکوائرڈ ہماری گرامر ہے وہ الحمدللہ ہماری مکمل ہو جائے گی. تو نکل جا اس سے برے حال میں راندہ ہوا. اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لمن تبعہ کا، تبعہ یتبعو پیروی کرنا، تبعہ کا اس نے پیروی کی تیری، من تبعہ کا جس نے پیروی کی تیری، لمن تبعہ کا تو جس نے بھی تیری پیروی کی، منہم ان میں سے، لاملأن پھر وہی اسلوب آ رہا ہے، لأقعدن لآتین لاملأن. آپ دیکھ رہے ہیں کہ تینوں جگہ پر شروع میں لام لگا ہوا ہے اور اینڈ پر نون مشدد لگا ہوا ہے. ضرور بز ضرور، میں ضرور بز ضرور بھر دوں گا جہنما، جہنم کو، منکم تم میں سے، اجمعین سب کے سب کے ساتھ. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے فرمایا تھا کہ وَيَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ، اے آدم تو اور تیری بیوی جنت میں رہو، فَكُلَا مِنْ حَيْثُ شِئْتُمَا اور تم کھاؤ جو چاہو، ولا تقربا حاضح شجراتا فیل نہیں کے ساتھ، لا تقربا ہاں دیکھو اس درخت کے قریب مت جانا، فتکونا من الظالمین تو تم دونوں ظالموں میں سے ہو جاؤ گے. تو یہ میں نے آیات آپ کے سامنے اس اعتبار سے رکھی ہے کہ یہاں پر جو اسلوب فیل مضارے کا آپ کے سامنے آیا ہے، وہ جو ہمارا سبق چل رہا ہے کہ فعل مضارے میں آپ تاکید پیدا کرنا چاہتے ہیں، تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ تاکید پیدا کرنے کے لیے فعل مضارے کے آخر میں آپ نون ساکن لگاتے ہیں یا نون مشدد لگاتے ہیں. نون ساکن کو ہم نون خفیفہ کہتے ہیں اور نون مشدد کو ہم نون ثقیلا کہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو نون خفیفہ کا استعمال ہم نے اپنے پچھلے لیکچر میں پڑھ لیا تھا، آج ہم نون ثقیلا اس کا استعمال دیکھتے ہیں فعل مضارے کے ساتھ. فعل مضارے میں تاکید پیدا کرنے کا سب سے اہم اسلوب جو ہے وہ آپ آج یہاں پر دیکھیں گے. اس میں فعل مضارے کی گردان کو جو ہم نے پانچ قسم کے سیکھوں میں تقسیم کیا تھا، میں چاہوں گا کہ وہ پانچ قسم کے سیکھے جو ہیں اپنے ذہن میں تازہ کر لیں، بلکہ میں یہاں آپ کے سامنے لکھ دیتا ہوں. ہاں جی، پہلی قسم کے سیکھے ایک فعل کو سیمپل کے طور پہ رکھتے ہوئے، یفعلوا مضارے، یفعلوا، تفعلوا. اس دن میں نے آپ کے سامنے کالم میں لکھے تھے سیکھے، آج میں اس کو رو میں لکھ رہا ہوں، یفعلوا تفعلوا تفعلوا افعلوا نفعلوا. یہ ہماری پہلی قسم کی سیکھ ہے جو ایک ہی وزن پر آپ کو ملیں گے، کسی بھی گردان مضارے گردان میں یہ پہلی قسم کی سیکھ رہیں گے جب آپ ان کے ساتھ نون خفیفہ یا نون ثقیلا کا استعمال کرنا چاہتے ہیں. دوسری قسم کی سیکھ ہے آپ کے صرف مثنیٰ کی سیکھ، یفعلانی تفعلانی تفعلانی. تیسری قسم کسی کے جمع کسی کے، دو جمع مذکر غائب، جمع مذکر حاضر، یفعلون اور تفعلون. چوتھی قسم کسی کے جمع مونس کسی کے، دو جمع مونس غائب، جمع مونس حاضر، یفعلنا اور تفعلنا. اور پانچویں قسم کی سیکھوں میں صرف ایک ہی سیکھا بچتا ہے، واحد مونس حاضر کا، تفعلینا. یہ آپ نون مشدد نون ثقیلا کا استعمال فعل مضارے کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں تو فعل مضارے کی
کسی بھی گردان کو آپ ان پانچ قسم کے سیخوں میں تقسیم کریں. اب آپ دیکھیں گے کہ چودہ سیخے آپ کے سامنے ہیں, ان میں جو ایک ہی وزن پہ سیخے آ رہے ہیں ان میں سے ایک سیخا آپ سمجھ لیں گے تو باقی سمجھنے آپ کے لیے مشکل نہیں ہوں گے, یعنی ایک گروپ کے. یفعلوا کے ساتھ میں اب آپ کو سمجھاتا ہوں کہ نون ثقیلا کا استعمال کیسے ہوگا. دیکھیں یفعلوا پلس نون مشدد. لام کلمہ پر جو آپ کو پیش نظر آ رہا ہے پہلے سیخوں میں سب, وہ زبر سے چینج ہو جائے گا. نون مشدد ساتھ لگ گیا شد والا. اب ایک سوال پیدا ہو رہا ہے کہ نون مشدد پر آپ نے حرکت کون سی دینی ہے, تو اس کے لیے اصول جو ہے وہ نوٹ کر لیں. اگر تو نون مشدد سے پہلے الف ہو تو اس نون مشدد کو آپ نے زیر دینی ہے. اگر نون مشدد سے پہلے الف ہو تو زیر دینی ہے, ورنہ زبر. بس یہ بات آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. اب پیچھے الف نہیں ہے تو اس لیے آپ اس کو زبر دے دیں. یفعلن, اور میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ اس کے ساتھ جب بھی عرب استعمال کرتا ہے تو لام تاکید بھی استعمال کرتا ہے مزید زور دینے کے لیے. لا یفعلن. اب یفعلن بن گیا آپ کا سیگا تو یہ کیا بن جائے گا؟ تفعلن, تفعلن, افعلن, نفعلن. پھر ہو گیا نون خفیفہ. آپ کو یاد ہوگا کہ پہلی قسم, تیسری قسم اور پانچویں قسم کے ساتھ استعمال ہوا تھا, لیکن نون ثقیلا سب کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. تو دوسری قسم کے ساتھ اب میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں. یفعلانی پلس نون مشدد. دیکھیں نون ڈراپ ہوگا مضارع کا, نون مشدد اس کی جگہ پر آ جائے گا. آپ اس کو حرکت کون سی دیں گے؟ پیچھے الف ہے, ٹھیک ہے, تو زیر دیں گے. تو یہ آپ کا بن جائے گا یف الانی. اور چونکہ الف کے بعد شد والا حرف ہے تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ کو موٹی مت لکھی ہوئی ملتی ہے, وہ تجوید کا قاعدہ ہے. بارل ایک جگہ میں ڈال کے آپ کو دے دیتا ہوں, اس کو آپ بڑا لمبا کر کے پڑھیں گے. یف الانی, تف الانی, تف الانی, تف الانی. ایک سمجھ میں آ گیا تو باقی اس کے گروپ کے سمجھ میں آ جائیں گے آپ کو. تیسری قسم کی کیٹیگری یف الونا. پلس نون مشدد. نون ڈراپ ہونا ہی ہونا, ٹھیک ہے. پیچھے رہ جاتا ہے واؤ. اس واؤ کے ڈراپ ہونے کی ذہن میں رکھیے گا دو صورتیں ہوتی ہیں. میں آج ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو آپ سورۃ التکاثر کی جو آیات ہیں اس میں بھی آپ دیکھیں گے کہ یہی اسلوب استعمال کیا گیا, وہ بھی سامنے رکھ کے اس کو واضح کروں گا. نون ڈراپ ہوتا ہی ہوتا ہے. پچھلا جو واؤ ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ بھی ڈراپ کر دیا جاتا ہے, لیکن اس کے ڈراپ ہونے کی صورت یہ ہوتی ہے کہ اگر اس سے پیچھے پیش ہو تو وہ ڈراپ ہوتا ہے. اور نارمل آپ جتنے بھی مظاہرے کریں گے آپ کو سب میں پیش ہی نظر آئے گا, لہٰذا یہ واؤ اور نون دونوں ڈراپ ہو جاتے ہیں. لیکن اوریجنلی آپ دیکھ لیں کہ نون ڈراپ کیا جاتا ہے. ہاں, واؤ اس صورت میں ڈراپ ہوتا ہے جب پیچھے پیش ہوتا ہے. اگر پیچھے واؤ سے پیچھے پیش نہیں ہوگا تو پھر واؤ بھی ڈراپ نہیں ہوتا. یہ ایک پوائنٹ ہے ٹیکنیکل جو آپ کو نوٹس میں لکھا ہوا نہیں ملے گا. بہرحال اب یہاں پر چونکہ واؤ سے پہلے پیش ہے تو واؤ بھی ڈراپ ہوگا اور یہ سیکھا آپ کا بن جائے گا میں نے واؤ ڈراپ کر دیا. نون مشدد اس سے پیچھے الف نہیں ہے لہذا آپ اسے صرف زبر دے دیں گے. یفعلن, دو ہی چیزیں صرف, یفعلن, تفعلن. کلیئر ہو گئے دونوں. چوتھی قسم میں آ جائیں. یفعلن نون مشدد کے ساتھ. جمع مونس کے جو دو سیکھے ہیں
ہم نے مضارے کو جب خفیف یا اخف کیا تھا تو اس وقت نون ڈراپ ان کا بھی نہیں ہوا تھا، آپ کو یاد ہوگا نارمل سیکھوں میں نون ڈراپ ہو گیا تھا لیکن ان کا نون ڈراپ نہیں ہوا تھا، خفیف ہوئے تھے یا اخف ہوئے تھے تو بھی یہ نون کے ساتھ ہی تھے، تو اب بھی یہ نون کے ساتھ رہے، یہ نون کے ساتھ چمٹا رہے گا، اس لیے اس نون کو ہمارے گرامر والے جو ہے نون و نسوا کہتے ہیں، یعنی عورتوں والا نون، عورتوں کا نون، ٹھیک ہے، تو یہ ڈراپ نہیں ہوتا۔ اب جب ڈراپ نہیں ہوگا تو مسئلہ بنے گا، اب نون مشدد لگانے کے لیے ایک الف ایڈ کیا جاتا ہے اور پھر نون مشدد لگایا جاتا ہے، یہ اس میں ایڈیشن آ جاتی ہے۔ اب نون مشدد سے پہلے الف آ گیا تو اس پر کیا حرکت آ جائے گی؟ زیر، تو اسی کا بن جائے گا آپ کا یفعلنانی، ایک کلیئر ہو گیا تو دوسرا ہو جائے گا تفعلنانی، آخری کیٹیگری جس میں ایک ہی صیغہ ہے تفعلینا پلس نون مشدد۔ اس میں بھی نوٹ کریں نون ڈراپ ہوتا ہے اس کا، اور یا کے ڈراپ ہونے کی بھی صورت صرف وہی ہوتی ہے جب پیچھے زیر ہو، اور اکثر سیکھوں میں پیچھے زیر ہی ہوتی ہے، اگر پیچھے زیر نہیں ہوگی تو یا ڈراپ نہیں ہوگی، اس کی ایگزامپل میں آپ کے سامنے رکھوں گا، قرآن مجید سے ایگزامپل رکھوں گا انشاءاللہ تعالی۔ تو یہاں پر لہٰذا یا نون دونوں ڈراپ ہوں گے اور سیکھا آپ کا بن جائے گا پیچھے الف نہیں ہے لہٰذا زبری دیں گے تفعلن۔ تو یہ تھا ہمارا مضارے اس کے ساتھ نون ثقیلہ کا استعمال۔ اب میں آپ کے سامنے کچھ مادے رکھوں گا اور اسے سامنے رکھتے ہوئے آپ صیغہ پہچانیں گے، بلکہ آپ سے صیغہ میں بنواؤں گا اور پھر اس کے بعد اس کا مطلب اور یہ جو آیات میں نے آپ کے سامنے آج تلاوت کی ہیں وہ آپ کے سامنے رکھوں گا۔ باب نصرہ سے استعمال ہوتا ہے ماضی مضارے نصرہ ینصرو، واحد مذکر غائب کا صیغہ کون سا ہوگا؟ مضارے کے ساتھ تاکید کا اسلوب ہے لہذا ماضی آپ بھول جائیں، ہاں جی واحد مذکر غائب ینصرو، آپ ینصرو کے ساتھ نون مشدد کا استعمال کرنا چاہتے ہیں، کون سی قسم کے سیکھوں میں آ رہا ہے؟ پہلی قسم کے سیکھوں میں، پہلی قسم کے سیکھے آپ کے سامنے موجود ہے، ہوا کیا ہے آپ کا لام کلمہ کی پیش زبر سے چینج ہو گئی ہے، اور نون مشدد لگ گیا ہے اور اس پر زبر آ گیا ہے ینصرن، ٹھیک ہے، اور لام تاکید بھی اگر اس کے ساتھ شروع میں استعمال کریں لا ینصرن، ترجمہ جو ہوگا وہ اردو میں بس صرف اس اسلوب کو سمجھنا پڑتا ہے، ترجمہ آپ کر ہی نہیں سکتے، وہ ضرور بز ضرور مدد کرے گا، لام تاکید بھی شروع میں لگا دیں تو اب یہاں اردو ختم ہو جاتی ہے، یعنی وہ ضرور بز ضرور اور آگے کیا کہیں گے آپ، تو صرف اسلوب سمجھنے والا ہے کہ آخر تاکید کا اسلوب جو ہے عربی زبان میں اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو فعل مضارے میں نظر آئے گا، اور قرآن مجید میں کہاں کہاں استعمال ہوا ہے، اس کی چند ایگزامپلز آپ کے سامنے آئیں گی تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر کس انداز میں بات کی ہے، کس قدر زور دے کر بات کی، جیسے کہ یہ ایگزامپل آپ کے سامنے آئی ہے لا ینصرن، یعنی وہ ضرور بز ضرور ایک اور بیچ میں ایڈ کر لیں کہ مدد کرے گا، یعنی وہ ہو ہی نہیں سکتا مدد نہ کرے، یہ مفہوم اس سیکھے سے آپ کو ملے گا۔ اب وہ کو میں ظاہر کر رہا ہوں، وہ کس کی بات ہو رہی ہے، کون کرے گا مدد؟ اللہ مدد کرے گا، تو اللہ فاعل ہو گیا، لَيَنصُرَنَّ اللَّهُ، ترجمہ میں نہیں کروں گا، آپ اس اسلوب کو بس سمجھیں گے، کس کی؟ میں ینصرہ، جو اس کی مدد کرے گا۔ ہم نے پڑھا تھا جب ان شرطیہ پڑھا تھا کہ ان تنصر اللہ،
اگر تم اللہ کی مدد کرو گے ینصرکم تو وہ تمہاری مدد کرے گا، وہاں شرط تھی اگر کرو گے تو وہ تمہاری مدد کرے گا، اور یہاں پر بتا دیا کہ لا ینصرن اللہ من ینصرکم، اللہ ضرور بے ضرور مدد کرے گا اس کی جو اس کی مدد کرے گا. اور پھر میں آپ کو بتا چکا ہوں اس وقت بھی بات ہوئی تھی کہ اللہ کی مدد، اللہ محتاج نہیں ہے، ہمیں اللہ کی مدد کی ضرورت ہے. تو اللہ کی مدد سے مراد کیا ہے؟ یعنی اللہ کے دین کے لیے آپ محنت کریں. اس لیے دعا بھی اللہ تعالیٰ سے آپ مانگتے ہیں، اللہم انصر، اے اللہ تو مدد فرما، من نصر، جس نے مدد کی دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی، اور وجعلنا منہم، ہمیں ان میں سے کر دے، ہمیں ان میں سے بنا دے. باب نصرہ کو رکھتے ہی سامنے قاف عین دال سیکھے بنائیں، کیا بنیں گے؟ قعدہ یقعدو، قعدہ یقعدو بیٹھنا، ان معنی میں استعمال ہوتا ہے. واحد متکلم کا سیکھا بنانا ہے مضارے کا، کیا بنے گا؟ یقعدو، تقعدو، تقعدو، اقعدو. اقعدو میں بیٹھتا ہوں یا میں بیٹھوں گا، اس کے ساتھ آپ نے سکیلا کا استعمال کرنا چاہ رہے ہیں، کیا بنے گا؟ پہلی قسم کا سیکھا، ٹھیک ہے نا، پہلی قسم کا سیکھا، یہ آپ کے سامنے اس لیے لکھا ہوا ہے. لام کلمہ کی پیش جو ہے زبر میں چینج ہو جائے گی اور نون مشدد لگ جائے گا. اقعدن، یعنی میں ضرور بے ضرور بیٹھوں گا. اور پھر لام تاکید شروع میں لگا دیں، لا اقعدن، یعنی بیٹھوں ہی بیٹھوں، میں تو ضرور بیٹھوں گا. تو وہی جو الفاظ آیا تھا، اس نے کہا تھا فبما اغویتنی، جو تو نے مجھے گمراہ کیا، لا اقعدن، میں ضرور بے ضرور بیٹھوں گا، لہم، ان کے لیے، کہاں پر؟ صراطک المستقیم، تیرے سیدھے راستے پر، ٹھیک ہے، تیرے سیدھے راستے پر ضرور بیٹھوں گا. پھر ساتھ ہی وہ سیدھا کر لیں تاکہ وہ پورا ہو جائے. ثم لآتینہم، وہی لام تاکید اور نون مشدد آپ کو وہاں بھی ملے گا. حمزہ تا یا مادہ، ایک غیر صحیح فعل بھی آپ کے سامنے آ جائے گا اسی بہانے سے. اتا یاتی، باب زارا بس استعمال ہوتا ہے، نارمل اس کے سیگے بنیں گے آپ کے پاس اتا یا یاتیو، اور پھر چینجز کے بعد بن جائیں گے ناقص کے قواعد اپلائی کریں گے. اتا یاتی، یا پر پیش پیچھے زیر، اتا وہ آیا، حل اتا کا حدیث الغاشیہ، کیا تیرے پاس غاشیہ کی خبر آئی؟ ٹھیک، تو یاتی وہ آتا ہے یا وہ آئے گا. اچھا، میں آؤں گا، واحد متکلم کا صیغہ کیا بنے گا؟ یاتی، تاتی، تاتی، آتی، لیکن اس صیغے کو پہلے نوٹ کریں، یہ کیا بنے گا آپ کا؟ آتی، ٹھیک ہے. اب یہ دیکھیں، وہ دو حمزہ، پہلا متحرک، دوسرا ساکن، تو محموس کا قاعدہ لازمی اپلائی ہوگا کہ دوسرے حمزے کو آپ پہلے حمزے کی حرکت کے موافق حرف میں لازمن چینج کر دیں گے. الف زبر الف، کیا بن گیا؟ آ. اور آ کو ہم اردو میں مد کے ساتھ لکھتے ہیں، الف مد آ، عربی زبان میں اس کو عربی رسم الخط میں کھڑی زبر کے ساتھ لکھیں گے. آتی، میں آؤں گا، اس کے ساتھ آپ نون سکیلا کا استعمال کریں گے. آپ کا لام کلمہ جو ہے اسے آپ نے پہلی قسم کے سیگوں میں، اصل میں اوریجنلی تو یہ پیش ہی تھا نا، اس کو آپ نے زبر سے چینج کر دینا ہے، تو کیا بن جائے گا؟ یہ زبر میں چینج ہو گیا، اور نون مشدد ساتھ ایڈ کر دیں، زبر دیتے ہیں. آتی ینا، لام تاکید بھی لگا دیں شروع میں،
لَآتِيَنَّ ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ، پھر میں آؤں گا ان کے پاس ضرور بھی ضرور، یعنی ان پر حملہ آور ہوں گا، مِن بَيْنِ اَيْدِيهِمْ ان کے سامنے سے، وَمِنْ خَلْفِهِمْ ان کے پیچھے سے، وَعَنْ اَيْمَانِهِمْ ان کی دائیں جانب سے، وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ اور ان کی بائیں جانب سے، وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ اور تو ان میں سے اکثر کو شکر کرنے والا نہیں پائے گا۔ یہ دونوں سیکھے اس اسلوب میں آ گئے۔ اب جو اللہ تعالیٰ نے بھی کہا تھا کہ جس نے تیری پیروی کی، من تبعک منہم، تو وہ بھی سن لیں کہ میں کیا کروں گا، میں بھر دوں گا۔ میم لام حمزہ، میم لام حمزہ مادہ، با فتح یفتحو، کیا بنے گا؟ ملا، اس کو میں اوریجنل لکھ رہا ہوں بغیر اس کی کرسی کے، ورنہ یہاں پر سمپل آ جائے گا، ملا یملاؤ، کیونکہ پہلی سٹیج یہی ہوگی کہ آپ کو اس کو مادے کو جو ہے اوریجنلی اس میں پھینکیں، پھر آہستہ آہستہ آپ کو اس کا رسم الخط بھی پتہ چل جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ یملاؤ، ملا یملاؤ بھر دینا، یملاؤ تملاؤ تملاؤ املاؤ، میں بھر دوں گا املاؤ، اس کے ساتھ آپ نون مشدد کا استعمال کرنا چاہتے ہیں۔ ہاں جی، لام کلمہ زبر میں چینج ہوگا، ٹھیک ہو گیا، کیا بن گیا آپ کا یہ؟ ٹھیک، یا اس کو میں اب بیچ میں ملا کر لکھنا ہے تو اس کو ایک دم دانے کے ساتھ لکھ دیتے ہیں ایسے کر کے، اور نون مشدد لگا دیں، زبر آ گیا۔ املا ان، میں ضرور بے ضرور بھر دوں گا، اور پھر لام تاکید بھی استعمال کریں، من تبعک منہم، جس نے ان میں سے تیری پیروی کی، لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ، تو میں ضرور بھی ضرور بھر دوں گا جہنم کو، منکم، تم سب سے، اجمعین، پھر زور دینے کے لیے اجمعین، سب کے سب سے، کسی غلط فہمی میں نہ رہنا، ٹھیک ہے۔ تو یہ اسلوب استعمال ہوئے یہاں پر۔ اب ایک ایگزامپل جو ہے وہ جمع کسی کر لیتے ہیں، قرآن مجید سے جو استعمال ہوئی ہیں، اس میں میں آپ کو مادہ دیتا ہوں، دال خالام، باب نصر سے استعمال ہو رہا ہے، داخلہ یدخلو، داخلہ یدخلو، ہاں جی، سیکھا آپ نے بنانے اس کے ساتھ، میں نون مشدد کا استعمال کرنا چاہ رہا ہوں۔ ہاں جی، ہم پڑھ چکے ہیں کہ جو تیسری قسم کے ہمارے سیکھے ہیں، اس میں نون تو ڈراپ ہوتا ہی ہوتا ہے، واؤ ڈراپ اس صورت میں ہوگا جب پیچھے پیش ہے، تو ساتھ واؤ بھی ڈراپ ہو جائے گا، تو سیکھا آپ کا بنے گا یہ، تد خلنا، ایسی ہوا نا جی، نہیں زبر، دیکھیں زبر آئی ہے پہلی قسم کی سیکھوں میں، دوسری قسم کی سیکھوں میں صرف آپ نے واو کے ڈراپ کرنے کا فیصلہ کرنا ہے، نون ڈراپ ہوگا ہی ہوگا، واو کے ڈراپ کرنے کا فیصلہ پیچھے پیش ہوگی تو واو بھی ساتھ ڈراپ ہو جائے گی، اور اکثر جگہ پر آپ کو پیچھے پیش ہی ملے گی سیکھوں میں، جہاں پر نہیں ڈراپ ہوگی وہ ابھی سیکھا اس کے ساتھ ہی میں رکھ دیتا ہوں، سیکھا وہی آئے گا، تو تدخلن، تم ضرور بھی ضرور داخل ہوگے، لام تاکید شروع میں لگا دیں، لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ انشاءاللہ۔ اب جب اس اسلوب میں بات کی جائے گی عرب سے، تو جو اس کو یقین پیدا ہوگا، اور خاص طور پہ جو پہلی آیت آپ کے سامنے آئی تھی کہ لَا يَنصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنصُرُكُمْ، تو میں نہیں سمجھتا کہ عرب جو ہے وہ پھر اس بات کو نہ سمجھ سکے، ہمیں ظاہر بات ہے وہ زور دینے کے لیے کچھ اردو میں اضافی الفاظ استعمال کرنے پڑتے ہیں، لیکن جس کی زبان ہے اسے ان الفاظ کا سہارا لینا نہیں پڑتا۔ تو یہ اب قرآن مجید پڑھتے ہوئے آپ کے سامنے الفاظ آئے تو آپ کو پتہ چلنا چاہیے، لَنَبْلُوَنَّكُمْ، ہم ضرور بھی ضرور آزمائیں گے تمہیں، بِشَيْءٍ، کسی چیز کے ساتھ، من الخوف والجوئی، پوری ایک ڈیٹیل آپ کو ملے گی، تو یہ سیکھے بس پہچانے۔ اب میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں واو ڈراپ ہونے کی، کہ جہاں پر ڈراپ ہوگی یا نہیں ہوگی، اس میں مادہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، را حمزہ یا،
بافتح یفتحو سے استعمال ہوتا ہے. اس مادے کی ایک اور خاص اہمیت ہے, یہ چلیں اسی بہانے ڈسکس ہو جائے گا آج. پہلے اس کا نارمل ماضی مضارع بنائیں, ذرا کیا بنے گا؟ رآیا, یرآیو, نارملی یہ بنے گا. پھر اس پر آپ کے ناقص کے قواعد اپلائی ہوں گے. حرف علت متحرک ما قبل فتح ہے تو یہ الف میں چینج ہو جائے گا, اور چونکہ ناقص یائی ہے تو یا لکھی رہے گی, یعنی الف مکسورہ کی صورت میں آپ کے سامنے آئے گا. را آ, اس سے پہلے گردان کر لیں اوریجنلی رکھ کے, را آ, را آیا, را آیا, دوسرے سیکھے میں کوئی چینج نہیں آتی. را آیو, اس میں یا ڈراپ ہو جائے گی, را آؤ بن گیا. وائزا را آؤ تجارتن, یہ دیکھنا کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. رأت, رأتا, رأینا, ان مونس نے دیکھا. فلما رأینہو, اکبرنہو. رأیتا, تو نے دیکھا. ارأیت الذی یکذب بالدین. رأیتما, رأیتم, رأیتی, رأیتما, رأیتن, رأیتو. رأیتو کہاں استعمال ہوا ہے؟ یا ابتی انی رأیتو احد عشر کوکبا, میں نے 11 ستارے دیکھے, ٹھیک ہے. اور رأینا جمع متکلم کا صیغہ, تو چینجز کے بعد یہ شکل بن جائے گی. جو مضارعے کا صیغہ ہے اس میں ایک خلاف قاعدہ آپ کہہ لیں کہ بات ہوتی ہے, وہ یہ ہوتی ہے کہ حمزہ خلاف قاعدہ ایک کام کرتا ہے کہ اپنی حرکت پیچھے ٹرانسفر کر دیتا ہے. حمزہ نے اپنی حرکت پیچھے ٹرانسفر کی, کیا بنا؟ یرا. اور ٹرانسفر کرنے کے بعد بھاگ گیا, گم, پتہ نہیں کہاں گیا, تو کیا بن جائے گا؟ یرایو. اب ناقص کے قواعد اپلائی کر لیں, حرف علت متحرک ہے, ما قبل فتح ہے, تو یہ آپ کا بن جائے گا یرا. تو یہ پھر چینجز کے بعد سیکھے بنتے ہیں, را آ, یرا, یرا, ترا, ترا, ارا, نرا, پھر یرا یعنی, ترا یعنی, ترا یعنی, ترا یعنی, را, یرا یونا جمع کا سیگا. اور پھر اس میں چینجز جو آئیں گی, وہ چینجز اب آپ کو میں سمجھانا چاہ رہا ہوں. اوپر لکھتا ہوں میں, جمع مذکر حاضر کا سیگا کون سا بنے گا؟ یرا یونا اور پھر ترا یونا, اس سیگے کو سامنے رکھیں ذرا. ترا یونا, اس میں دیکھیں دو حروف علت اکٹھے ہو رہے ہیں, ایک مادے کا اور ایک سیکھے کا. ہم پڑھ چکے ہیں جب ایسی سچویشن ہوتی ہے تو مادے کا حرف علت ڈراپ ہو جاتا ہے. مادے کا حرف علت ڈراپ ہوگا تو یہ صورت آپ کے سامنے آئے گی. پھر اگر پیچھے زبر ہوتا ہے تو برقرار رہتا ہے, ورنہ اس سیکھے کے موافق حرکت لگا دی جاتی ہے. پیچھے زبر ہے, برقرار رہے گا. ترونا, ٹھیک ہے, تم دیکھو گے یا تم دیکھتے ہو, دونوں ترجمہ ممکن ہے. اب اس سیکھے کے ساتھ میں نون مشدد استعمال کرنا چاہ رہا ہوں. نون ڈراپ ہوتا ہے, ہونا ہی ہونا. واو کے ڈراپ ہونے کا فیصلہ کیا جاتا ہے پچھلی حرکت سے, پیچھے پیش ہو تو واو بھی ڈراپ ہو جاتا ہے. یہاں پیچھے پیش ہے نہیں ہے, تو اس کا کیا مطلب ہے؟ واو ڈراپ نہیں ہوگا. واو ڈراپ نہیں ہوگا تو شکل آپ کے سامنے آئے گی اس کی پیش کے ساتھ ہی, کیونکہ ہم حرکت دیتے تھے نا پچھلے حرف کو پیش جمع کے سیکھے میں, یعنی جمع کے سیکھوں میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے حرف پہ پیش ہی ہے, وہ پیش بتاتی ہے کہ جمع کا صیغہ ہے. ترا ونا, اور لام تاکید شروع میں لگائیں, لا ترا ونا, کیا ترجمہ ہوگا؟ تم ضرور بھی ضرور دیکھو گے. تو کیا آپ کی صورت التکاثر میں؟ الحاکم التکاثر, تمہیں غفلت میں ڈالے رکھا کثرت نے, کثرت کی طلب نے, اور حتیٰ یہاں تک کہ زر تم, زارا یا زورو, زیارت کرنا, زارا زارا, زارو زارت, زارتا زرنا, کالا کالا, کالو کالت, کالتا کلنا, اسی وزن پہ ہے. پھر زرتا, زرتما, زرتم, حتیٰ زرتم المقابر, یہاں تک کہ تم نے قبریں جا دیکھی. کلا سوف تعلمون, کوئی بات نہیں لگ پتہ جائے گا. ثم کلا سوف تعلمون, ہر کسی نہیں پھر جلد پتہ لگ جائے گا.
کیا؟ لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمَ، تم ضرور بھی ضرور جہنم کو دیکھو گے، دیکھو گے ضرور، ایک مرتبہ دکھائی تمہیں ضرور جائے گی. اور وہ جو پل صراط والا آپ اگر تصور ذہن میں لائیں تو سب نہیں گزرنا ہے، تو نظر تو آئے گی نا. لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمَ ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينِ، پھر تم اسے ضرور بھی ضرور یقین کی آنکھ سے دیکھو گے. پھر اگلے الفاظ جو ہیں وہ بھی اسی اسلوب میں ہیں، ان کو بھی ساتھ ہی کرتے چلیں. سآل یسلو، سین حمزہ لام ما فتح سے، سآل یسلو سے، بلکہ میں دونوں سیکھے آپ کے سامنے لکھتا ہوں اور پھر سوال کرنا. سآل اس نے سوال کیا، پھر سوال کرنا جن دو معنی میں استعمال ہوتا ہے وہ ڈیٹیلز الگ ہیں. یسلو وہ سوال کرتا ہے یا وہ سوال کرے گا، مجھول بنائے، آخر کو چھیڑنا نہیں، پچھلے کو چھوڑنا نہیں، زیر دینی ہے اور باقی متحرک حروف کو پیش دے دینا ہے. یا فویلا کے وزن پہ لیں، ثلاثی مجرد میں تو ہم فویلا کے وزن پہ لے آتے ہیں لیکن قاعدہ وہی ہے. سویلا، سآلا اس نے سوال کیا، سویلا اس سے سوال کیا گیا. یسلو وہ سوال کرتا ہے، اس سے سوال کیا جاتا ہے یا اس سے سوال کیا جائے گا. مضارع مجھول بنانا ہے، آخری حرف کو چھیڑنا نہیں، پچھلے کو چھوڑنا نہیں، زبر دینی ہے، موجود ہے لیکن پھر بھی آپ قاعدہ اپلائی کریں، علامت مضارع کو پیش لگا دیں. یسلو، ٹھیک. اس سے سیکھا بنائے جمع مذکر حاضر، تس آ لونا، ترجمہ کیا ہوگا؟ تم سب سے سوال کیا جائے گا. اب اس کو نون مشدد کے ساتھ ہم نے استعمال کرنا ہے. نون ڈراپ ہوگا، ہو گئی ہوگا. واؤ کے ڈراپ ہونے کا فیصلہ پیچھے پیش سے، پیش ہے تو واؤ بھی ساتھ ڈراپ ہو جائے گا. تو سیگا کیا بنے گا آپ کے سامنے؟ تس آلن، لام تاکید بھی شروع میں لگا دیں، لتس آلن. اب اسلوب آپ خود ہی اس کا ترجمہ کرتے ہیں. ثم لتس آلن یوم اذن، تم سے ضرور بے ضرور سوال کیا جائے گا. ان آ رہا ہے تو پتہ چل رہا ہے واقعی سوال کرنا کے معنی میں ہے. انن نعیم، را حمزہ یا با فتح جو کہ ہم نے چینجز کے بعد بنایا ہے، را یرا. سیکھا میں نے آپ سے ڈیمانڈ کیا واحد مونس حاضر، کون سا بنے گا لاسٹ سیکھا، وہ کون سا بنتا ہے؟ یعنی یرا یونا چلتے ترا یونا ترا یینا، اس میں پہلے تو ناقص کا قاعدہ اپلائی ہوگا، دو حروف لتے اکٹھے ہو رہے ہیں، مادے کا گرے گا کیونکہ یہ تو سیکھے کا ہے، ٹھیک ہے. مادے کا گر گیا ترینا، یعنی گرنے کے بعد پیچھے حرکت بھی نوٹ کرنی ہے، اگر زبر ہے تو برقرار رہتی ہے ورنہ اس کو سیکھے کے موافق چینج کیا جاتا ہے، ایسے ہی ہے نا. اب زبر ہے چونکہ تو برقرار رہے گی. اچھا ترینا بن گیا، اب اس کے ساتھ ہم نون مشدد کا استعمال کرنا چاہتے ہیں. اس سیکھے میں آپ نے دیکھا کہ نون ڈراپ ہوا ہے، ساتھ یا بھی ڈراپ ہوتی ہے اس صورت میں جب پیچھے زیر ہوتا ہے، دیکھ لیں، ٹھیک ہے نا. یا بھی ڈراپ ہوئی ہے نا، کس صورت میں؟ کہ پیچھے زیر ہے. اگر پیچھے زیر نہیں ہے تو یا ڈراپ نہیں ہوگی. اب یہاں پیچھے زیر نہیں ہے لہذا یا ڈراپ نہیں ہوگی، اور اسی کا آپ کے سامنے بنے گا وہی جو زیر ہے، اب وہ اس کو آ جائے گی اور اس پر زبر حرکت آئے گی، تارا یننا. سورہ مریم میں الفاظ ہیں، حضرت مریم سلام علیہا حضرت عیسیٰ کو لے کے جب اپنی قوم کے سامنے آنے والی ہیں تو وہ جو انسٹرکشنز انہیں دی گئی تھی
اور یہاں ایک چیز آپ کو میں اور بتاتا چلوں کہ لام تاکید آپ کو شروع میں ملے گا یا اما حرف بھی ملتا ہے آپ کو. اما اما ترہن، اگر تو دیکھے کسی کو، فقولی، تو کہنا انی نظرت للرحمن صوما، میں نے الرحمن کے لیے روزہ رکھا ہے. فلن اکلم الیوم انسیا، لن اکلم، میں ہرگز کلام نہیں کروں گی آج کسی بھی انسان سے. یہ ہمارا ٹاپک تھا، مکمل ہو گیا الحمدللہ. فی المضارے کا تاکیدی اسلوب، آپ اس میں تاکید پیدا کرنا چاہتے ہیں تو دو طریقے، نون خفیفہ استعمال کر لیں یا نون ثقیلہ. نون خفیفہ کی دو ایگزامپلس قرآن مجید سے آئی تھیں، وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی تھی، طریقہ کار پورا سمجھا دیا آپ کو. اب قرآن مجید پڑھتے ہوئے جو آپ کے سامنے آیات آئیں گی، بلکہ سورہ ہجر میں اگر آپ آیات وہ سامنے رکھیں تو وہاں پر بھی یہ واقعہ اللہ تعالیٰ نے بیان کیا. اور یہ واقعہ جو ہے آدم و ابلیس کا، یہ واقعہ قرآن مجید میں 7 جگہ پر اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا. اور اگر اس سنیارو میں آپ دیکھیں تو صحابہ جب 7 دنوں میں قرآن مجید مکمل کر رہے ہیں تو ایک دفعہ تو لازماً وہ قصہ تلاوت میں آئے گا. اس کا مقصد کہ بندے کو وہ سبق یاد رہے آدمیت اور شیطنیت کا. آدمیت کیا ہے اور شیطنیت کیا ہے ابھی ہم پڑھ چکے ہیں. شیطان سے، ابلیس سے غلطی ہوئی، اللہ تعالیٰ نے اس سے وجہ پوچھی، اس نے آرگو کیا اس نے کہ میں اس سے بہتر ہوں، دیکھ لے تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور اسے مٹی سے پیدا کیا. آگ انرجی ہے اور مٹی جو ہے وہ میٹر ہے. یہ تھا اس کا آرگو کرنا. اللہ تعالیٰ نے آدم حوا کو منع کیا کہ دیکھو اس درخت کے قریب مت جانا، لیکن شیطان نے وسوسہ اندازی کر کے پہنچا دیا. جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے تمہیں منع نہیں کیا تھا کہ اس درخت کے قریب مت جانا، اور کیا میں نے تم سے کہا نہیں تھا کہ شیطان تمہارا دشمن ہے؟ انہوں نے ہاتھ جوڑ لیا کہ ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا لَمْ تَغْفِرْ لَنَا اِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا، اور اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا تو کیا ہوگا؟ ہاں جی، دعا یاد ہے نا سب کو، اِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا، اور رحم نہ فرمایا لَنَكُونَنَّ، پھر لام تاکید اور نون مشدد، تو ہم ضرور بھی ضرور ہو جائیں، یعنی ہم تو مارے گئے اگر تو نے ہمیں معاف نہ. تو یہ سبق انسان کو یاد رہا کہ ہم بحیثیت انسان غلطی کریں گے، ہم سے ہوگی، ہوتی ہے، آپ سب جانتے ہیں. لیکن یہ سبق انسان کو یاد رہنا چاہیے کہ آدمیت ہے اپنی غلطی کو مان لینا، اور شیطنیت کیا ہے؟ اس کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کرنا. آپ سے غلطی ہوئی ہے، مانیں، تسلیم کریں، اللہ میں غلطی ہوگی، پھر ہوگی پھر تسلیم کریں، پھر ہوگی پھر تسلیم کریں، معافی مانگیں. وہ معاف کرتے کرتے نہیں تھکتا. ہاں، اگر آپ اپنی غلطی کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کریں گے کہ یہ وجہ تھی، یہ تھا، وہ تھا، یہ تھا، اور پھر اس میں اپنی علمیت جو ہے وہ لانے کی کوشش کریں گے، تو یہ ہے شیطنیت. تو یہ سبق انسان ہر وقت یاد رکھے. اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.